اور قاسم کا رینچ آپریٹر. ہمارے حقوق کو بالکل دبایا جا رہا ہے. ہمارے تقریباً 30 سال سے لوگ یہ کام کر رہے ہیں, مزدور کا لیبر کا. ہمیں ایکسیپٹ نہیں کر رہے ہیں, نہ ہمارا نظام صحیح ہو رہا ہے, نہ ڈاک لیبر بورڈ کا نظام ہے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو کراچی پورٹ کے اندر جو ڈاک لیبر بورڈ کا نظام ہے وہی ہمیں نظام چاہیے. اس وقت ہمارے ہاتھ میں 7 برتھ ہو گئے, اب اس کی جگہ 4 برتھ ان لوگوں نے لے لی ہے, کیو آئی سی ڈی والوں نے. اس کے بعد پوریشیا والوں نے 3 برتھ لے لیے, اب وہ نہ پوریشیا والے مان رہے ہیں نہ کیو آئی سی ڈی. ابھی ہمیں بے دخل کیا جا رہا ہے, ہمیں کسی چیز کا حقوق نہیں دینا بول رہے ہیں. اور کورٹ چیئرمین سے جب بات کی تو کورٹ چیئرمین والوں نے بھی یہی کہا کہ بھائی آپ ہمارے ملازم نہیں ہیں, آپ جائیں. آپ دھکے دیے, رینجرس کو بلایا, پولیس بلائی, بری طرح ہمارا برا حال ہو گیا. اس میں سے 70-80 کے قریب ہمارے بندے زخمی بھی ہو گئے, اسپتالوں میں منتقل ہو گئے. ایمبولینسوں سے نکال نکال کے ان لوگوں نے کیا کیا, مار نکالا ایمبولینس سے, ان کو مارا پیٹا ہے. جو زخمی تھے ان کو بھی, ان میں سے 6 بندے جو ابھی تک غائب ہیں, ان کا کوئی نام و نشان نہیں ہے, کہاں ہے کہاں پتہ. ابھی جو 80 کے قریب ہیں وہ ان لوگوں نے جیل منتقل کر دیا, سمجھا, 80 کے قریب ان لوگوں نے جیل منتقل کر دیا. ہمارا یہی مطالبہ ہے ہمارے مزدوروں کو رہا کیا جائے اور ہمیں اپنا حقوق دیا جائے, اس سے زیادہ ہمیں اور کچھ نہیں ملتا. آپ کتنے سال سے کام کر رہے ہیں؟ ہمیں 30 سال ہو گئے, اور 30 سال ہو گئے یہ ہماری داڑھی بھی نہیں ہے. یہ پہلی بار ایسا ہو رہا ہے کہ آپ لوگوں سے یہ سب بڑھتے چھینی جا رہی ہے, پہلے بھی چھینا ہے؟ یہ تقریباً 1971 سے یہ سلسلہ ان لوگوں نے چالو کیا, 71 سے یہ سلسلہ ان لوگوں نے چالو کیا, اور ہماری ساری برتھیں یہ ساری ہم لوگ سے چھن گئی. باقی 3 برتھیں اس کے اوپر ہم لوگ کام کر رہے ہیں آج کل. جی, کتنے ٹوٹل مزدور ہیں یہ؟ 1757 کی قریب. یہ ہمیشہ 1757 ہی کیوں رہتے ہیں؟ بہت سارے کچے مزدور بھی کام کرتے ہیں. مطلب یہ نا کہ یہ کوٹا یہاں تک ہی منتقل ہو گیا, بس اس کے بعد پھر نہ بھرتی کی گئی اور لوگوں کو پکا نہیں کرنے دیتے. نہیں, جو کتنے کچے کام کچے کتنے کام کر رہے ہیں؟ کچے کتنے کام کر رہے ہیں؟ کچے تو کافی زیادہ. کتنے اندازہ؟ 10,000 تقریباً, 2,500 کے قریب. وہ لوگ آپ لوگوں کے ساتھ نہیں, ان سے بڑھتے نہیں چھین رہے تو؟ نہیں, اس کا کچا کام ہے, وہ تو کچا کام ہے, وہ تو ٹھیکیداری نظام پہ چل رہا ہے. ان کو اپنے ساتھ آپ نہیں ملا رہے کیونکہ پورٹ تو آج چل رہا ہے؟ پورٹ تو چل رہا ہے نا, وہ نہیں ملنے دیتے, کمپنی والا ملنے نہیں دیتے. کمپنی والا, کمپنی والا ملنے نہیں دیتے. بولو بات کرو. نہیں, کیونکہ مجھے یہاں کوئی پلے کارڈ ان کا ان کے لیے نہیں نظر آیا کہ کچوں کو پکا کرو تاکہ وہ آپ کے ساتھ بھی جڑے. ان لوگوں نے بھی 2 دن سے یہ ہڑتال کر کے بیٹھے ہوئے تھے. ابھی جو نئے اپنا یہ کوریشیا والوں کا جو ابھی جو وقت بنایا نا, ان کے اوپر بھی بیٹھے ہوئے تھے. ان لوگوں نے 2 جاس کلیئر کیے, اس کے بعد 3رے جاس کے لیے ان لوگوں نے بھی ہڑتال کر دیا. تو کل ہم لوگ گئے تھے کہ پورٹ کے سارے دروازے وغیرہ یہاں سے اپنا گاڑیاں لے کے, یہ 1757 کے 57 سب جا کے دھرنا لگا کے اکبر کوریشیا کے برتھ کے اوپر جا کے چلے گئے. تو وہاں مزدور یہ لوگ بھاگنا شروع کیا ہوئے وہاں سے. اب ان لوگوں نے کہا کہ یہاں پر صرف میکینیکل نظام سے ہم لوگ یہ کام چلائیں گے, یہاں مزدور طبقے کا کوئی کام نہیں ہے میکینیکل نظام سے. اب جب میکینیکل نظام کا ان لوگوں نے کہا تو ہم تھوڑا پیچھے ہٹ گئے تھے. ہم نے کہا چلو یہ جب کہہ رہے ہیں میکینیکل نظام, اس کے بعد جو چاول کی لوڈنگ ہے وہ بھی کچے مزدوروں سے ان لوگوں نے اپنے ٹھیکیداری نظام سے اپنا کام چلانا. ان لوگوں نے 2 جاس کیے, 3رے جاس میں ان لوگوں نے بھی ہڑتال کر دی تھی. اس کے بعد ہم لوگ وہاں پہنچ گئے, ہاتھا پائی ہوئی ان کے ساتھ, مار پیٹ ہوئی, ان لوگوں کو وہاں سے نکالا. پھر ان لوگوں نے پولیس رینجرس کو زیادہ بلا لیا اور ہمیں بری طرح زخمی کیا لوگوں کو, اور وہاں سے بتایا سیلنگ کی ہے, دستی بم پھینکے, گولیاں برسائیں. آپ اندازہ لگاؤ کہ ہمارے لیے اب آگے کیا ارادہ ہے. ہم تو یہ چاہتے ہیں ہمیں اپنا جو روزگار ہے وہ روزگار مل جائے. بہت شکریہ آپ کا.